अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। आज की कहानी एक ऐसे शख्स की है जिसके गुनाह बहुत ही बड़े थे, लेकिन उसकी तौबा उससे भी ज़्यादा बड़ी और अजीम थी। ये कहानी है मालिक बिन दीनार की, एक गुनहगार जो वली बन गए। इस कहानी में है नदामत, रोना, तौबा और सबसे बढ़कर तवक्कुल। अगर आपने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम सीखेंगे कि चाहे इंसान कितना भी गिर जाए, अल्लाह से रुजू करे तो उठाया जा सकता है। मालिक बिन दीनार का असल नाम मालिक था। उस ज़माने में वो एक फ़ौज के अफसर थे, इज़्ज़तदार थे, रोब वाले और दौलतमंद भी। लेकिन उनकी ज़िंदगी का असल रुख कुछ और ही था। वो शराब के आदी थे और हर वक्त नशे में डूबे रहते। उन्होंने कुरान को सिर्फ लिखने के लिए सीखा था ताकि लोग उनसे लिखवा लें और वो पैसे कमा सके, लेकिन उसके दिल में ना ही कुरान का नूर था और ना ही अल्लाह का खौफ। वो हराम के शौकीन थे और दुनिया की दीवाने और अपने नफ्स के गुलाम भी थे। लोग उनसे इज्जत से देखते, लेकिन उनके अंदर अंधेरा ही अंधेरा था। एक रोशनी का चांद, जैसे हर किसी की ज़िंदगी में एक रोशनी का चांद आता है, उसी तरह मालिक बिन दीनार के ज़िंदगी में रोशनी का चांद उनकी बेटी का पैदा होना था। लेकिन फिर अल्लाह ने उनकी ज़िंदगी एक रोशनी भेजी। उनकी छोटी सी बेटी, मासूम, प्यारी, हमेशा हंसने वाली। उन्होंने मालिक के दिल में एक नरमी पैदा की। वो पहली बार किसी से बेपनाह मोहब्बत करने लगे। उस मासूम ने उनका दिल जीत लिया। मालिक कहते हैं, उसने मुझे पहली बार अल्लाह याद दिलाया। जब भी मैं शराब का गिलास उठाता, वो मासूम आंखों से मुझे देखती और कहती, अब्बू अल्लाह से डर रखो। उसकी छोटी सी बात उनके दिल में तीर की तरह लगती, लेकिन नफ्स की आदत छूटना आसान नहीं होता। इम्तिहान का वक्त, लेकिन ज़िंदगी ने एक और इम्तिहान लिया। अल्लाह ताला ने उनकी मासूम बेटी को लेकिन ज़िंदगी ने उनसे एक और इम्तिहान दिया। वो मासूम बेटी बीमार पड़ी और कुछ ही दिनों में उस मासूम ने दुनिया को अलविदा कह दिया। बेटी के इंतकाल के बाद मालिक बिन दीनार टूट गए। उनकी ज़िंदगी अंधेरे से भर गई। वो रोज़ उसकी याद में रोते और फिर शराब में अपना गम भुलाते, लेकिन हर दफ़ा शराब का गिलास उठाते उस मासूम की आवाज़ उनके कानों में गूंजती, अब्बू अल्लाह से डरो। एक बार मालिक बिन दीनार को रात में ख्वाब दिखा और उनको ख्वाब में उनकी बेटी दिखी। बेटी के इंतकाल के कुछ अरसे बाद एक रात मालिक बिन दीनार ने शराब पी और नशे में सो गए। उस रात उनसे एक अजीब ख्वाब देखा। वो ख्वाब उसकी ज़िंदगी के मोड़ बन गया। उन्होंने ख्वाब में देखा, क़यामत का मंजर है, लोग भाग रहे हैं, दहशत का आलम है, आसमान सुर्ख हो पड़ा है, ज़मीन फट रही है और मालिक भी भाग रहे हैं। पीछे से एक अजाब का अजीम अज़दा उनके पीछे लगा हुआ है। वो सांप उनके पीछे दौड़ता और वो भी उनके आगे आगे दौड़ते घूमते हैं, चिल्लाते हैं और फिर बोलते हैं, बचाओ बचाओ। फिर अचानक उनकी नज़र एक बुजुर्ग पर पड़ती है, नूरानी चेहरा लेकिन बहुत ही कमज़ोर जिस्म। मालिक चिल्लाते हैं, आप मेरी मदद करें, ये सांप मुझे खा जाएगा। बुजुर्ग कहते हैं कि मैं बहुत ही कमज़ोर हूँ, तुझे बचा नहीं सकता, लेकिन आगे एक पहाड़ी है, वहाँ तू भाग जा। मालिक उस पहाड़ी की तरफ दौड़ते हैं। जब पहाड़ तक पहुँचते हैं तो वहाँ कुछ मासूम बच्चे खेल रहे होते हैं। उन बच्चों में से एक उनकी छोटी सी लड़की भाग कर आती है। वो उनकी मासूम बेटी थी। वो मालिक के सामने आकर उस सांप को रोकती है। सांप पीछे तो हट जाता है, फिर वो बेटी अपने बाप का हाथ पकड़कर कहती है कि अब्बू, क्या अब भी वक्त नहीं आया कि आप अल्लाह से डरें? आपकी ज़िंदगी में तो बस इतनी सी ही उम्र रह गई है। नींद से उठकर तौबा का आगाज़। मालिक चीख मारकर उठते हैं। उनका जिस्म काँप रहा होता है। वो सारी रात नहीं सोते। वो रोज़ की तरह शराब का गिलास उठाते हैं, लेकिन इस दफ़ा उनकी उंगलियां काँप रही होती हैं और उसने पहली बार दिल से कहा, या अल्लाह,
میں واپس آنا چاہتا ہوں، میرے گناہوں کو معاف فرما دیں۔ وہ شراب زمین پر پھینکتے ہیں اور ٹوٹ کر رونے لگتے ہیں۔ مسجد کا سفر اور قرآن سے ملاقات۔ اگلی صبح مالک ایک مسجد جاتے ہیں جہاں لوگ قرآن پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ پہلی بار ان کے دل میں قرآن کی آیتیں اترتی ہے۔ وہ بیٹھ جاتے ہیں اور پڑھنے لگتے ہیں، افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونہ، کیا یہ لوگ اللہ کی طرف رجوع نہیں کرتے اور اس سے معافی نہیں مانگتے؟ ان کا دل ٹوٹ کر رو پڑا۔ اس دن مالک نے سچی توبہ کی۔ لوگوں کی باتیں اور صبر۔ جب مالک رضی اللہ تعالیٰ نے گناہوں سے توبہ کی تو لوگ ان پر ہنسنے لگے، کہنے لگے اب تو بہت ہی بزرگ بن گیا ہے، توبہ بھی ایک ڈرامہ ہی لگتا ہے۔ لیکن مالک نے سب کچھ برداشت کیا، راتوں کو اٹھ اٹھ کر روتے اور دن بھر بھی روزہ رکھتے، اپنے دل کے ہر کونے سے اللہ سے معافی مانگتے۔ کہتے ہیں کہ اس نے 40 دن تک مسجد میں سے نہیں نکلے، اور پھر اللہ نے ان کے دل میں وہی قرآن بسایا جس کو وہ صرف پیسوں کے لیے لکھا کرتے تھے۔ علم کا سفر۔ توبہ کے بعد مالک بن دینار نے اپنی زندگی کا مقصد بدل دیا۔ اب اس کا صبح اللہ کی ذکر سے ہوتی اور رات قرآن کے ساتھ گزرتی۔ مالک بن دینار نے قرآن صرف زبانی یاد نہیں کیا بلکہ دل سے سمجھا۔ ہر آیت اس کے لیے زخم پر مرہم تھی اور ہر مرہم اس سے اور زیادہ اللہ کے قریب لے جاتا۔ لوگ کہتے پہلے مالک لکھنے والا تھا، اب مالک جینے والا بن گیا ہے۔ وہ مسجد میں رہتے، فخری زندگی گزرتی اور صرف حلال کے ایک نوالا کھاتے، کبھی کبھی صرف ایک کھجور اور پانی سے روزہ افطار کیا کرتے۔ لوگوں میں اللہ کا عزت دینا۔ جب لوگوں نے دیکھا کہ مالک بدل گئے ہیں تو لوگ ان کے پاس صرف مشورہ لینے، نصیحت سننے اور دعا کروانے بھی آنے لگے۔ ان کا ذکر ہر شہر میں ہونے لگا۔ کسی نے پوچھا مالک تم تو فوج کے ایک افسر تھے، تم نے یہ سب کیسے چھوڑ دیا؟ وہ رو کر کہتے میری بیٹی میرے لیے ہدایت کا سبب بنی، اس کی معصوم آنکھوں نے مجھے اللہ کی یاد دلا دی۔ وہ ہر کسی کو یہ بتاتے کہ اللہ کتنے قریب ہے، کہ اگر کوئی ٹوٹ کر توبہ کر لے تو اللہ اسے اپنی رحمت سے بھر دیں گے۔ آنسوؤں کا اثر۔ مالک بن دینار کی مجلس۔ لوگ کہتے ہیں جب مالک بن دینار قرآن کی آیت پر تفسیر کرتے تو سب لوگ رو پڑتے، ان کی آواز میں درد ہوتا، ان کی ہر بات سے دل میں اترتی تھی۔ کسی نے کہا مالک تم اتنا کیوں رو پڑتے ہو؟ تو وہ کہتے کیونکہ میں وہ ہوں جس کو اللہ نے گرنے کے بعد اٹھایا ہے۔ میں ہر وقت ڈرتا ہوں کہ کہیں وہ مجھ پر سے اپنی نظر رحمت واپس نہ لے لے۔ زندگی کا ایک واقعہ۔ چھوٹی بیٹی کا اثر۔ ایک مرتبہ ایک جوان مالک بن دینار کے پاس آیا اور کہنے لگا میں گناہوں میں ڈوبا ہوا ہوں، اللہ مجھے معاف کریں گے؟ مالک نے کہا میں مالک ہوں جس نے ہر گناہ کیا ہے، لیکن جب اللہ کی طرف پلٹ گیا تو اس نے مجھے بزرگ بنا دیا اور عزت دی، تیرا رب تیرا انتظار کر رہا ہے۔ وہ جوان رو پڑا اور اس نے وہی کیا۔ ان کی توبہ سے لوگوں کی توبہ کرنے کی موٹیویشن ملتی تھی۔ مالک بن دینار کا حج کا سفر۔ ایک بار مالک بن دینار حج کے لیے نکلے۔ لوگوں نے دیکھا کہ وہ کسی قافلے کے ساتھ تھے، نہ ہی ان کے پاس کھانا، نہ ہی زیادہ خوراک اور نہ ہی کوئی سامان۔ کسی نے پوچھا مالک آپ اس مشکل سفر پر اتنے کم تیاری کے ساتھ کیسے نکل رہے ہیں؟ انہوں نے مسکرا کر کہا جس رب نے مجھے توبہ کے لائق سمجھا ہے وہی رب مجھے مکہ بھی لے جائے گا۔ مجھے کعبہ تک نہیں، کعبہ کے رب تک پہنچنا ہے۔ راستے میں لوگ تھک جاتے، مالک ذکر میں ڈوبے جاتے۔ لوگ پانی ڈھونڈتے، مالک سکون ڈھونڈتے۔ جب مکہ پہنچے تو لوگوں نے دیکھا مالک بن دینار کعبہ کے سامنے سجدے میں رو رہے ہیں۔ ان کی دعا یہ تھی یا اللہ میرے حج کو قبول فرما، میں گناہگاروں میں سے ہوں لیکن تیرے در سے کبھی دور نہیں گیا، تیری رحمت کا مسافر ہوں، تو مجھے قرب کا منزل دے۔ ایک بزرگ نے کہا میں نے حج میں بہت لوگ دیکھے ہیں لیکن مالک بن دینار جیسا روحانی سفر کسی کا نہیں دیکھا۔ موت کا وقت۔ خدا سے ملاقات۔ جب مالک بن دینار کی موت کا وقت آیا
تو اس نے رو کر کہا، یا اللہ، میں تیرے سامنے آ رہا ہوں، وہ مالک جو کبھی نشہ کرتا تھا لیکن تو نے اسے سجدہ کرنا سکھا دیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ ان کی موت بھی ایک عبادت تھی، وہ سجدے میں تھے اور جب ان کی روح نکل گئی۔ آخری نصیحت۔ مالک بن دینار کی پوری زندگی ایک مثال بن گئی۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ مجھے معاف کر سکتا ہے تو تجھے بھی ضرور معاف کرے گا۔ بس ایک دفعہ ٹوٹ کر کہہ دو، یا اللہ، اب مجھے بس تو ہی چاہیے۔ اس طرح آج کی یہ ویڈیو مالک بن دینار کی یہیں پر ختم ہوتی ہے، اور ہمیں اس سے یہ سیکھ ملتی ہے کہ انسان کتنا بھی گناہگار ہو، اگر اس کے دل میں ایک ہلکی روشنی سا کا جھلک بھی ہو تو اللہ اس روشنی کو روشن کر دیتا ہے۔